بسم الله الرحمن الرحيم. العسيلة کے نقوش میں ہم کھڑے ہیں ماشاءاللہ، اور عرب باحثین تو ایسے ہی بتاتے ہیں کہ یہاں پہ تقریباً 80 سے زیادہ نقوش ہیں مختلف پتھروں پر. تو ایک وسیع علاقہ ہے، سب تلاش کرنے میں تو بہت وقت لگ جائے گا. دراصل یہ حجاج کا رستہ تھا، آگے کچھ پرانے کنویں بھی ہیں، تو غالباً حجاج جب یہاں سے گزرتے تھے یا تو یہ ان کے نقوش ہیں یا پھر ان سے پہلے بھی یہاں، کیونکہ خالد بن اسید الاموی رضی اللہ عنہ کی یہ املاک تھی تو ان کی آل بھی یار آباد رہی ہے، تو یا تو یہ پھر ان میں سے کسی کے ہاتھ میں لکھے ہوئے نقوش ہیں. یہ سامنے ہمارے جبل النقوہ جس پر انصاب الحرم لگے ہوئے ہیں. پہاڑ کے اس سمت میں سارا حرم کا علاقہ ہے، اور پہاڑ کے جو پرلی سمت ہے وہ سارا ہل کا علاقہ ہے ماشاءاللہ. وہ ایک رستہ جا بھی رہا ہے ماشاءاللہ. آج اس گاڑی چھوٹی لے کے ہیں، دیکھیں گے اگر انشاءاللہ چڑھ گئی تو وہاں بھی جا کے دیکھتے ہیں انشاءاللہ.